الرحيم الحمد لله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا ثمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا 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 أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون صدق الله العظيم بزرگان محترم عزیز دوست بزرگو اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنے فضل و کرم سے اپنی رحمتوں سے ہم کو ایمان کی دولت سے مالا مال فرمایا ہے اور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم جیسا نبی ہم کو عطا فرمایا ہے ایسا پیارا نبی اور ایسا درد دل رکھنے والا کہ جن کی آنسوؤں کے صدقے میں آج ہمیں الحمدللہ کلمہ پڑھنے کی توفیق مل رہی ہے یہ ایمان کیا ہے اسلام کیا ہے اللہ سبحانہ وتعالی کی ذات عالی سے ہونے کا یقین یعنی انسان کے دل کے اندر ہر وقت یہ بات مستحضر رہے لا الہ الا اللہ کہ دنیا کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے میری ذات کے اعتبار سے ہو پورے عالم کے اعتبار سے ہو کرنے والی ذات نفع نقصان والی ذات صرف اللہ کی ذات عالی ہے ان کی قدرت ان کی طاقت ان کا حکم ہر چیز کے پر غالب ہے اور میرا اور آپ کا یقین یہ ہونا ہی چاہیے کہ پورے کائنات کا نظام صرف اور صرف اللہ ہی کے حکم پر چل رہا ہے اور اللہ ہی کے فیصلوں پر یہ پورے کائنات کا نظام ہو رہا ہے لہذا اللہ کی ربوبیت کا یقین اللہ کے رب ہونے کا استحضار کہ اللہ ہی پالنے والے ہیں اللہ ہی نفع نقصان کے مالک ہیں اور اللہ ہی کے حکم سے سب کچھ ہوتا ہے اور اللہ ہی کو راضی کر کے ہم دنیا اور آخرت کی کامیابی حاصل کر سکتے ہیں اور اللہ کو راضی کرنے کا طریقہ کیا ہے اللہ کو راضی کرنے کا طریقہ اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنے محبوب صلی اللہ تعالی وسلم کے ذریعے سے اور ان کے وسیلے سے ان کے صدقے میں ہم کو یہ دین عطا فرمایا ہے دین جو ہے صرف نماز اور روزے کا نام نہیں ہے بلکہ دین جو ہے یہ مکمل ایک حیات اور زندگی گزارنے کا ایک اللہ کا پسندیدہ محبوب طریقے کا نام ہے لہذا جتنا انسان اس دین کو اپنی زندگی میں لائے گا اور محنت کر کے اپنی زندگی کے اندر قرآن اور حدیث اور نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کے ایک ایک طریقے کو زندہ کرے گا اتنا ہی اللہ تعالیٰ اس کو دنیا میں بھی چمکائیں گے اور آخرت کے لازوال زندگی کے اندر ہمیشہ ہمیشہ کی راحت اور نعمت عطا فرمائیں گے اس کے بغیر دوست بزرگوں کہ ہم اللہ کو راضی کے بغیر اور اللہ کو احکامات کو اپنی زندگی میں لائے بغیر اللہ کے احکامات کو زندگی میں لائے بغیر ہم کو حقیقی کامیابی مل جائے یہ ناممکن ہے یہ کامیابی وہ ہے جس کا نام دنیا والوں نے اپنے طور کامیابی رکھا ہے مگر حقیقی کامیابی کیا ہے حقیقی کامیابی وہ ہے جس کو قرآن مجید نے بیان کیا ہے قرآن مجید فرماتا ہے وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا لَتُبْلَوُنَّ فِي أَمْوَالِكُمْ وَأَنفُسِكُمْ فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ کہ جس کو جہنم سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا فَقَدْ فَازَ تو حقیقت میں وہی کامیاب ہے تو دنیا والوں نے اور ہم نے اپنے طور پر اپنے ذہنی اعتبار سے ایک چیز کو کامیابی کا معیار قرار دے رکھا ہے اور کامیابی کا معیار ہماری نظروں میں کیا ہے کہ میں ہوں یا میرا بچے ہو یا میری اولاد ہو ان کو اعلیٰ سے اعلیٰ دنیا کے اندر جاب حاصل ہو ڈگری حاصل ہو اور بہترین قسم کے مکانات ہوں بینک بیلنس ہو یہ چیزیں ملنے کے اوپر حقیقت میں ہمارا عقیدہ اور ایمان یہی بنا ہوا ہے معاذ اللہ سے معاذ اللہ کہ ہم کامیاب ہیں لیکن حقیقت کے اعتبار سے دیکھا جائے تو دنیا کی چیزیں بے شک ضروری چیزیں ہیں
ایک ضرورت ہے ہمارے لیے ہم یہ بھی نہیں کہتے کہ دنیا کے اندر انسان حلال روزی حاصل نہ کرے دنیا کے اندر اللہ نے جو نعمت عطا فرمائی ان کو حاصل کرنے کی کوشش نہ کرے لیکن حقیقت میں جو کامیابی ہے اور حقیقت میں جس کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کامیابی فرما رہے ہیں وہ یہ ہے کہ انسان ایسی زندگی گزار کر دنیا سے جائے کہ دنیا سے جانے کے بعد اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کے لیے جنت کا فیصلہ فرما دے اور جہنم سے اس کو نجات عطا فرما دے اور یہ آخرت کی کامیابی تو یقیناً ایمان اور دین کے اوپر ملنے ہی والی ہے میرا اور آپ کا ایمان اور یقین یہ بھی ہونا چاہیے کہ دنیا کی بھی کامیابی اور دنیا کی بھی عزت اور دنیا کے اندر بھی حیات و طیبہ چین اور سکون اور عزت والی زندگی حقیقت میں اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنے احکامات کے اندر رکھی ہے رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم کے مبارک طریقوں میں رکھی ہے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی مبارک دین کے اندر رکھی ہے اس دین کو جتنا ہم اپنی زندگی میں لائیں گے سنتوں کو جتنا اپنی زندگی میں لائیں گے ذوق اور شوق اور محبت کے ساتھ عظمت کے ساتھ اللہ کا حکم سمجھ کر اللہ سبحانہ وتعالی کے ہاتھ ہی کے اندر اور ان کے قبضۂ قدرتی کے اندر دنیا کے اندر بھی عزت دینا ہے وہ تو عز من تشاء و تذل من تشاء بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر تو دوستو بزرگوں دنیا کے اندر بھی خیر کا ملنا دنیا کے اندر بھی حیات طیبہ کا حاصل ہونا اللہ کی قسم اسی دین پر موقوف ہے اپنے طور پر ہم کسی کو اور کسی چیز کو انجوائے سمجھ لیں اور عیش و عشرت کا سامان سمجھ کر اس کے اندر مست ہو جائیں یہ دھوکہ ہے حقیقت میں کامیابی اور حقیقت میں چین اور دل کا سکون وہی ہے کہ جس کو اللہ سبحانہ وتعالی دل کا سکون کہیں اور انسان جس کو دل کا سکون سمجھے صرف مال اور دولت کے مل جانے کے اوپر حقیقت میں آپ انسان سمجھتا ہو کہ مجھے چین سکون مل جائے گا اس کا تجربہ آج ہم خود دیکھ رہے ہیں کہ دنیا میں جتنا انسان زیادہ مالدار ہے ان کی اندر کی زندگی کو آپ جا کر دیکھیں گے اس کے اندر کے حالات کو آپ جا کر دیکھیں گے تو روڈ پر سونے والا جو ایک غریب انسان ہے اس سے کہیں کروڑ درجے وہ پریشان ہوگا کہیں ترجیح کی اس کے اندر فکر ہوں گی لہٰذا معلوم ہے کہ مال اور دولت اور عہدے کی بنیاد کے بعد انسان یہ سمجھتا ہو کہ مجھ کو دل کا چین سکون مل جائے گا یہ ایک دھوکہ ہے اور انسان کی خیال خام ہے اور ایک اپنی انسان کی سمجھ ہے ورنہ حقیقت میں اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب دلوں کا اطمینان اور دلوں کا سکون تو اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنی یاد میں رکھا ہے اپنے ذکر میں رکھا ہے اپنے دین کے اندر رکھا ہے لہٰذا دوسرے بزرگ کو ہماری محنت کا محور یہ ہونا چاہیے کہ ہم صرف دنیا کو اپنا مقصود نہ بنائیں دنیا کے ڈگری کو اپنی منزل نہ بنائیں دنیا کے مال کو اپنی زندگی کے مقصد سمجھ کر اور بنا کر زندگی نہ گزاریں بلکہ ہمارے لیے تو ایک بہت لازوال نعمتوں والی زندگی ہے ابد الآباد والی زندگی ہے اور ایسی لازوال اور ابد الآباد والی زندگی ہے کہ جس کی کوئی انتہا جس کا کوئی کنارہ ہی نہیں ہے ہماری زندگی دنیا کی زندگی تک محدود نہیں ہے کہ انسان مر گیا اور ختم ہو گیا اور مٹی بن کر ختم ہو جائے گا اس کے بعد نہ کوئی سوال ہے نہ کوئی جواب ہے اور نہ کوئی جنت ہے نہ جہنم ہے نہیں بلکہ ایک ایمان والا زندگی گزارتا ہے آخرت کے یقین کے ساتھ موت کے اعتقاد کے ساتھ اور اس اعتقاد کے ساتھ کہ موت کے بعد پھر ہماری حقیقی زندگی شروع ہوگی موت کے بعد اپنی زندگی کے اندر ہم نے جو کچھ کیا ہے اس کا سامان اور اس کا نتیجہ آنا شروع ہوگا اس لیے دوست بزرگ دین میری اور آپ کی زندگی میں آئے ایمان کی حقیقت میری اور آپ کی زندگی میں اور پوری امت کی زندگی میں آ جائے یہ ہمارے لیے انتہا سے زیادہ ضروری ہے دنیا کی ہم جتنی فکر کر رہے ہیں اس سے کروڑ درجے ملینوں بلینوں درجے اس کی فکر مجھ کو ہونی چاہیے آپ کو ہونی چاہیے اور پوری امت کو اور اپنے گھر والوں اور بچوں کے لیے ہونی چاہیے کہ میری زندگی کے اندر میرے بچوں کی زندگی کے اندر اللہ کا دین کتنے معیار میں ہے کتنے کیسے لیول پر چل رہا ہے میرے بچے کیسے لیول کے اوپر اپنی زندگی دنیا کی گزار رہے ہیں اور کس لیول کے اوپر وہ زندگی گزار رہے ہیں کہ جس کے نتیجے میں آخرت میں ان کا کیا انجام ہوگا انسان صرف دنیا کے انجام کو صرف دنیا کے فوائد کو اپنے سامنے نہ رکھے بلکہ دنیا کے بعد آخرت کے نقصان اور آخرت کے نفع اور نقصان کو سامنے رکھ کر زندگی گزارے اس لیے دوست و بزرگوں دنیا کی چیزیں بھی انسان کو فکر کے بعد حاصل ہوتی ہیں دنیا کے اندر بھی کوئی سامان خریدنا ہو مال خریدنا ہو گھر خریدنا ہو فکروں کے بعد محنتوں کے بعد اور کچھ مجاہدے کے بعد دنیا کی یہ چیزیں حاصل ہوتی ہیں یہ دین جس کے اوپر ہماری زندگی کا دار و مدار ہے ہماری دنیا اور آخرت کی کامیابی کا دار و مدار ہے یقیناً یہ دین بھی ہماری زندگی میں محنت سے آئے گا محنت اور فکر سے آئے گا جتنی ہم فکر کریں گے جتنا اس کے لیے غم کریں گے جتنا اس کے لیے کوشش کریں گے جتنا اس کے لیے اپنے آپ کو کھپائیں گے تو انسان کی ایک فطرت ہے کہ جس چیز کے اوپر اس کی صلاحیتیں لگتی ہیں جس چیز کے اوپر اس کا مال لگتا ہے جس چیز کے اوپر اس کا ٹائم لگتا ہے
اس کی قدر و قیمت اس کے دل میں آتی ہے اور جس چیز کے اوپر اس کی محنت اور اس کی مال اور اس کی صلاحیتیں لگتی نہیں ہیں پھر اس کا اس کے دل کے اندر کوئی قدر و قیمت نہیں ہوتی آج ہمارے دلوں کے اندر دنیا کی قدر و قیمت اسی وجہ سے ہے کہ ہم نے اپنی تمام صلاحیتوں کو دنیا کے پیچھے لگا رکھا ہے اپنے تمام صلاحیتوں کو دنیا کی چیزوں کے حاصل کرنے کے پیچھے استعمال کر رہے ہیں دین کے پیچھے ہمارا کچھ لگ نہیں رہا ہے دین کے لیے ہماری کوئی کچھ قربانیاں نہیں ہو رہی ہیں دین کے پیچھے ہماری کچھ آنسو نہیں بہ رہے ہیں دین کے لیے ہماری کچھ محنتیں اور کوششیں نہیں ہو رہی ہیں تو اس کے نتیجے میں نتیجہ ہمارے سامنے ہے کہ میری زندگی میں دین ہے کتنے معیار میں ہے کتنے لیول پر ہے کوئی فکر نہیں ہے میرے بچوں کی زندگی میں کتنا دین ہے کس قدر ان کی زندگی میں نمازیں ہیں کس قدر ان کی زندگی میں اللہ کو راضی کرنے کا جذبہ ہے آخرت کی فکر ہے موت کی فکر ہے اس کی طرف کوئی دھیان نہیں کیوں دھیان نہیں ہے اس لیے کہ اس کے پیچھے ہمارا کچھ لگا نہیں ہے اس کے پیچھے ہم نے کچھ قربانیاں نہیں دی ہیں حضرات صحابہ رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کہ جنہوں نے دین کے لیے اپنا سب کچھ لگا دیا تھا سب کچھ قربان کر دیا تھا تو ان کے لیے ایک نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنت کا مٹ جانا اور میرے اور میرے گھر والوں میں سے ایک سنت کا نکل جانا یہ ان کے لیے اتنا ناقابل برداشت ہوتا تھا ناقابل برداشت ہوتا تھا کہ جس کی کوئی انتہا نہیں ایک صحابی نے اپنے بیٹے کو مرتبہ تیل دیا کہ تم اپنے گھر میں سر میں تیل لگا لو حالانکہ تیل لگانے سے انسان کا اپنا فائدہ بھی ہوتا ہے مگر تیل لگانا ایک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی ہے تو اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ وسلم کی سنت کے اعتبار سے اپنے بیٹے کو کہا تم تیل لگاؤ اس نے کچھ توجہ نہیں کی تو اللہ کے صحابہ حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کو اتنا درد ہوا کہ میں ان کی ایک سنت کی طرف بلا رہا ہوں ایک سنت کی دعوت دے رہا ہوں اور یہ میرا بیٹا اس کے لیے تیار نہیں ہو رہا ہے تو ایک سنت کے اوپر عمل نہ ہونے کے نتیجے میں ان صحابی کی طبیعت کے اوپر ایسا غم طاری ہوتا تھا ایسی فکر طاری ہوتی تھی کہ جس کی کوئی انتہا نہیں کہ میری زندگی میں سے میرے بچوں کی زندگی میں سے آخر یہ سنت نکل گئی کس طرح نکل گئی اور نکل جانے کے بعد پھر اس کی وجہ سے جو غم ہونا چاہیے تھا وہ غم ہونا ہمیں چاہیے لہذا حضرات صحابہ جن کی زندگیاں اور جن کی پوری صلاحیتیں دین کے اوپر لگی تھی دین کے لیے انہوں نے بڑے بڑے قربانیاں دی تھی اس لیے دین کے مٹنے کا ان کو غم رہتا تھا دنیا میں زندگی دنیا کے اندر دین پھیل جائے لوگوں کے اندر زندگی میں دین آ جائے لوگوں کے اندر ایمان آ جائے اللہ کی ذات عالی کے ساتھ تعلق قائم ہو جائے اس کے لیے وہ ہر قربانی کے لیے تیار رہتے تھے اس لیے کہ ان کے دلوں کے اندر دین کی قدر و قیمت تھی اللہ کے احکامات کی قدر و قیمت تھی اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ تعالیٰ وسلم کی سنت کی عظمت تھی لہذا وہ ایک سنت کے مٹنے کے نتیجے کے اندر ان کا دل بے چین ہو جاتا تھا اللہ کا ایک فریضہ چھوٹ رہا ہو وہ ان سے برداشت نہیں ہوتا تھا اللہ کے دین کے اوپر ذرا سی کمی آ رہی ہو یہ ان سے برداشت نہیں ہوتا تھا سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقولہ مشہور ہے ایون قصد دین و انا حی دین کے اندر کمی پیدا ہو جائے اور میں زندہ رہوں اور یہ مجھ سے برداشت ہو جائے یہ ہو ہی نہیں سکتا ابو بکر زندہ رہے اور دین کے اندر کمی آ جائے یہ ابو بکر سے کبھی برداشت نہیں ہوگا کیوں برداشت نہیں ہوگا اس لیے کہ ان کی زندگیاں ان کی تمام صلاحیتیں اس دین کے پیچھے لگی تھیں آج چونکہ ہمارا کچھ دین کے پیچھے لگ نہیں رہا ہے اور دین کو ہم قربانیاں دے کر اپنی زندگی میں لانے کے لیے مجاہدے نہیں کر رہے ہیں بس ایک رسمی توبہ اللہ معاف فرمائے یہ رسمی توبہ اس لیے کہہ دیا گیا کہ اگر ہمارے دل میں عظمت ہوتی محبت ہوتی اور جس کے دل میں ہے یقیناً تو اس کو یقیناً اس بات کی فیلنگ ہوگی کہ ایک نماز اگر جماعت اس کی چھوٹ جائے ایک سنت اگر اس کی زندگی سے نکل رہی ہو تو اس کا افسوس اس کے دل میں ہونا چاہیے اس کا افسوس اس کا غم اس کے دل میں ہونا چاہیے جس کے دل کے اندر یہ غم ہو رہا ہے کہ میری زندگی میں آج اتفاق سے میری فجر کی جماعت چھوٹ گئی آج اتفاق سے میری ظہر کی جماعت چھوٹ گئی اور اس کی جماعت کے چھوٹنے کے نتیجے میں اس کے دل پر ایسا غم طاری ہو گیا کہ جس کی وجہ سے وہ بیچارہ پریشان ہو گیا تو حقیقت میں یہ غم پیدا ہونا ایک سنت کا اس دن اس کی زندگی سے نکل جانا ایک سنت پر عمل نہ ہونا اس کے نتیجے میں اگر اس کے دل میں غم پیدا ہو رہا ہے تو یقیناً پھر یہ کہا جا سکتا ہے کہ اس کے دل کے اندر الحمدللہ دین کی قدر و قیمت ہے سنتوں کی عظمت ہے اللہ کے احکامات کی اس کے دل میں عظمت ہے اور اگر نماز قضا ہو گئی جماعت چھوٹ گئی اس کے نتیجے کے اندر میرے دل کے اوپر کوئی غم نہیں ہوا کوئی غم نہیں ہوا تو میں خود فیصلہ کر لوں کہ میرے دل کے اندر دین کی عظمت نہیں ہے میرے دل کے اندر جماعت کی محبت نہیں ہے میرے دل کے اندر جماعت کی قدر و قیمت نہیں ہے اگر قدر و قیمت ہوتی تو جماعت کے چھٹ جانے کے اوپر مجھ کو اتنا افسوس ہونا چاہیے تھا فضائل نماز کے علاوہ بزرگان دین کے حالات اٹھا کر دیکھیے ان کی تکبیر اولا فوت ہو جاتی تھی تکبیر اولا جماعت تو بہت دور کی بات ہے تکبیر اولا فوت ہو جاتی تھی تو تکبیر اولا کے فوت ہو جانے کے اوپر وہ اتنا غمگین ہوتے تھے اتنا غمگین ہوتے تھے کہ جس کی کوئی انتہا نہیں بلکہ بعض بزرگوں تو یہ فرماتے تھے کہ مجھ کو افسوس ہوتا ہے تعجب ہوتا ہے
اگر میرا بیٹا مر جاتا تو میرے بیٹے کے مر جانے کے اوپر نہ معلوم کون کون میرے پاس آتا اور آ کر مجھ کو تسلی دیتا, میری تعزیت کرتا کہ آپ کو یہ غم پہنچ گیا, آپ کا بیٹے کا انتقال ہو گیا, آج میری جماعت مس ہو گئی, مجھے کہنے بھی نہیں آتا کہ آپ کی جماعت مس ہو گئی, تکبیر اللہ فوت ہو گئی, کوئی مجھ کو پوچھنے بھی نہیں آ رہا کہ آپ کی تکبیر اللہ کیوں فوت ہو گئی, کسی کے دل کے اندر اس بات کی طرف کوئی توجہ نہیں ہو رہی ہے. تو دوست بزرگوں, ان حضرات کے دلوں کے اندر دین کی اتنی عظمت تھی, دین کی اتنی قدر و قیمت تھی, اس لیے بزرگوں دوست ہم دین کی فکر پیدا کریں, اپنی زندگی میں رہنے کی, اپنے گھروں میں زندہ کرنے کی جتنی فکر ہوگی, ہر چیز انسان کو فکر سے, محنت سے اور کوشش سے حاصل ہوتی ہے. بغیر فکر کے اور بغیر محنت کے انسان کو کوئی چیز حاصل نہیں ہوتی. لہذا اس بات کی بہت ہی زیادہ فکر ہم کو ہونی چاہیے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اپنے فضل و کرم سے, اپنی رحمت سے ہم کو ایمان جیسا ہیرا, ایمان جیسے عظیم شان نعمت دے دی ہے. اب فکر یہ ہونی چاہیے کہ یہ ایمان میری زندگی میں کس طرح محفوظ رہے, میرے بچوں کی زندگی کے اندر کس طرح باقی رہے, میری نسلوں میں کس طرح باقی رہے, اور اس سے بڑھ کر آگے. یہ ایمان والا صرف اپنی فکر لے کر دنیا میں زندہ نہیں رہتا ہے, بلکہ یہ ایمان والا تو اپنی بھی فکر کرتا ہے, اپنے بچوں کی بھی فکر کرتا ہے, اور اپنے محلے اور اپنے شہر والے, بلکہ پوری دنیا کے انسانوں کی فکر کرتا ہے. پوری انسانیت کی فکر کو لے کر وہ دنیا کے اندر زندہ رہتا ہے. کنتم خیر امت اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنهون عن المنکر, یہ امت کی خصوصیت بتلائی گئی ہے. لہذا دوست بزرگوں, یہ ہماری بے فکری اور غفلت, یہ ہمارے لیے بہت بڑا نقصان کا سبب ہے اور بہت بڑا نقصان کا ذریعہ بنے گا ہمارے لیے. اس لیے ہماری زندگی کے اندر, اپنے گھر کے اندر, بچوں کے اندر دین آ جائے, نمازیں زندہ ہو جائیں, اور حلال حرام کی تمیز ان کے اندر پیدا ہو جائے, اللہ کو راضی کرنے کا ان کے اندر فکر پیدا ہو جائے, اور ایسی فکر سے وہ نماز پڑھنے والے ہوں, ایسی فکر سے دین پر عمل کرنے والے ہوں کہ ان کی فکر اور ان کا عقیدہ یہ بنا ہوا ہو کہ اگر آج میں نے دین پر عمل نہیں کیا, نماز نہیں پڑھی, سنت پر عمل نہیں کیا, قرآن پاک کی تلاوت نہیں کی, اپنے معمولات کو پورا نہیں کیا, تو میرا آخرت کے اعتبار سے بہت بڑا نقصان ہوا اور میرا بہت بڑا خسارہ ہوا. یہ فیلنگ میرے اندر, میرے بچوں کے اندر پیدا ہو جائے, اس کی ہم کو کوشش کرنا ہے. لہذا یہ محنت اور کوشش سے زندگی کے اندر ہمارا اندر دین آئے گا. اس لیے فکر کے ساتھ, محنت کے ساتھ ہم اپنے گھروں کے ماحول کو بدلنے کی کوشش کریں, اپنی زندگی میں دین کو زندہ کرنے کی کوشش کریں, اپنی زندگی کا محاسبہ کریں, جائزہ لیں کہ میری زندگی کے اندر دین کتنے لیول پر چل رہا ہے. دین کے جو پانچ شعبے ہیں, ایمانیات ہے, عقائد ہیں, اسی طرح عبادات ہیں, معاملات ہیں, معاشرت ہے, اور اسی طریقے سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی محبت ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہے, یہ میری زندگی کے اندر کس لیول پر چل رہا ہے, اس کا محاسبہ میں اور آپ روزانہ کرتے رہیں, اس کی ہم کو بے انتہا حاجت ہے. اس محاسبے کے بغیر اگر ہماری زندگی چل رہی ہے اور عمل ہو گیا نہیں ہو گیا اس کی کوئی فکر نہیں, تو دوست بزرگوں, یہ بے فکری والی زندگی ہمارے لیے بڑی خطرناک ہے. تو خلاصہ کلام یہ ہے, ہم بزرگوں سے اور اپنے مجلس میں سنتے ہی رہتے ہیں کہ دوست بزرگوں, ہر چیز کے لیے محنت ضروری ہوتی ہے. لہذا اتنی عظیم الشان یہ محنت, یہ دین اتنی عظیم الشان نعمت ہے جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے بہت اپنے فضل و کرم سے عطا فرما دیا ہے, اس کے حفاظت کی, اس کے باقی رہنے کی فکر میرے اور آپ کے اندر بے انتہا ہونی چاہیے, اور یہ فکر اسی طرح پیدا ہوگی کہ ہم اس کے لیے کچھ کریں, اپنے گھروں میں کریں, اپنے ماحول کے اندر کسی طریقے سے بھی دین کو زندہ کرنے کی کوشش کریں, جس طریقے سے ہم زندگی میں اپنے اور اپنے بچوں کی امت کی زندگی میں دین کو لا سکتے ہوں, وہ فکروں کے ساتھ زندگی گزاریں گے, اور ان فکروں کے ساتھ ہمارا وقت گزرے گا. تو دوست بزرگوں, انشاءاللہ ثم انشاءاللہ ان فکروں کی برکت سے, ان قربانیوں کی برکت سے, ان محنتوں کی برکت سے یہ دین اور ایمان ہماری زندگی میں بھی باقی رہے گا, اور انشاءاللہ مرنے کے بعد بھی انشاءاللہ اس دین کو ہم اپنے ساتھ لے کر جائیں گے. اللہ یدعو الی دار السلام, اللہ سبحانہ وتعالیٰ کتنے مہربان ہیں اور کتنے مشفق ہیں اپنے بندوں کے اوپر کہ اللہ فرماتے ہیں قرآن پاک کے اندر, اللہ تم کو دار السلام یعنی جنت کی طرف بلا رہا ہے. وسارعوا الی مغفرۃ من ربکم, اللہ تعالیٰ رغبت دینے کے لیے, شوق دلانے کے لیے فرماتے ہیں کہ جلدی کرو. تم دنیا کی چیزوں کے لیے تو کتنی جلدی کرتے ہو, دنیا کا فائدہ حاصل کرنے کے لیے کتنی محنتیں کرتے ہو, اور دنیا کا مفاد حاصل کرنے کے لیے کیسے کیسے قربانیاں دیتے ہو. اللہ کے بندو, جو تمہارا اصلی مقصد ہے اور جو تمہارے کام آنے والی چیز مغفرت کے سامان ہے, مغفرت کے اعمال ہیں, وسارعوا الی مغفرۃ من ربکم, اے بندو مغفرت یعنی مغفرت کے اعمال کی طرف جلدی کرو. لہذا نماز کا ٹائم ہو جائے, میرے لیے اور آپ کے لیے ضروری ہے کہ تمام اپنے کاموں کو آگے پیچھے کرے, ترتیب بنائے, اور ترتیب بنا کر گھروں کے اندر تمام ایک ایک فرض نماز پڑھنے والا ہو, کسی کی نماز قضا نہ ہو, عشاء کی نماز ہو کہ فجر کی نماز ہو, جس طرح عصر کی نماز فرض ہے, ظہر کی نماز فرض ہے,
اور مغرب کی نماز فرض ہے الحمدللہ ہم اہتمام کر کے مسجدوں میں جماعت کے لیے مغرب میں آتے ہیں ظہر میں آتے ہیں عصر میں آتے ہیں دوستو بزرگ اسی طریقے سے فجر بھی اور عشاء بھی فرض ہے ہم فجر کی بھی اسی طرح فکر کر کے سوئیں رات کو اور اسی طریقے سے تمام سنتوں کو اپنی زندگی میں لانے کی کوشش کریں گھروں کے اندر مذاکرے کریں گھروں کے اندر تعلیم کریں گھروں کے اندر بچوں کو لے کر بیٹھیں ان کے سامنے اللہ کی محبت کی باتیں کریں اللہ سے ہونے کا یقین ان کے سامنے پیش کریں ایمانیات کی باتیں کریں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی سنتوں کے تذکرے کریں اس طریقے سے روزانہ ہمارے گھروں میں تعلیم زندہ ہوگی گھروں کے اندر دین کے مذاکرے ہوں گے ایمان کے مذاکرے ہوں گے انشاءاللہ اس مذاکروں کی برکت سے یہ بچے جن کو ہم بچے سمجھ رہے ہیں مگر بچپن ہی سے جب ان کے دلوں کے ان کے سامنے ہم اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ کرتے رہیں گے کرتے رہیں گے کرتے رہیں گے کرتے رہیں گے روزانہ کریں گے اپنے اپنے اعتبار سے جیسا بھی وقت ہوگا کرتے رہیں گے انشاءاللہ ان کے دل و دماغ کے اندر دین کی یہ باتیں بیٹھتی چلی جائیں گی اور انشاءاللہ ان کے دلوں کے اندر اللہ کی محبت پیدا ہوگی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت پیدا ہوگی دین کی عظمت پیدا ہوگی دین کے احترام پیدا ہوگا اور پھر دین پر عمل کرنے کا جذبہ پیدا ہوگا سنتوں کے مطابق وہ اپنی زندگی کو بنائیں گے اور اس کی برکت سے انشاءاللہ دین ہماری زندگی میں باقی رہے گا بچوں کی زندگی میں باقی رہے گا تو بزرگ دوستو جس طرح آج ہم اپنے بچوں کی دنیا کی فکر کرتے ہیں اور دنیا میں ان کو عزت مل جائے دنیا میں ان کو گھر مل جائے دنیا کے اندر اس کو ان کو راحت والی زندگی مل جائے یہ ٹھیک ہے یہ بھی کریں آپ حلال طریقے سے اس سے انکار نہیں ہے لیکن اس کے ساتھ ساتھ ان کا ایمان باقی رہے ان کے اندر اللہ کی محبت باقی رہے ان کے اندر اللہ کا ذات عالی سے ہونے کا یقین باقی رہے ان کے اندر اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت باقی رہے مرنا ہے مرنے کے بعد اللہ کے سامنے حاضر ہونا ہے پھر پوری زندگی کا حساب دینا ہے یہ چیزیں ان کی زندگی کے اندر قائم و باقی رہیں اس کی بھی ہم کو بے انتہا فکر کرنا ہے خالی دنیا کی زندگی کی فکر کے ساتھ اگر ہماری زندگی بسر ہو رہی ہے اور ہم یوں سمجھ رہے ہوں کہ ہم کامیاب ہیں اور ہم بہت کامیاب زندگی گزار رہے ہیں تو دوست بزرگوں یہ بالکل ایک دھوکہ ہی دھوکہ ہے مرتے ہی اور آنکھ بند ہوتے ہی پتہ چل جائے گا کہ ہم نے دنیا میں کیا کیا تھا اس لیے بزرگوں دوست یہ محنت دنیا میں ہو رہی ہے اور مختلف لائنوں سے دین دنیا میں زندگی میں زندہ ہو جائے ہمارے گھروں میں زندہ ہو جائے یہ مختلف لائنوں سے الحمدللہ جو محنتیں ہو رہی ہیں ان محنتوں کے اندر اپنے آپ کو ہم لگائیں ان محنتوں کے اندر اپنے آپ کو کھپائیں اور ان محنتوں کے اندر اپنے آپ کو جتنا لگائیں گے قربانیوں کے اندر جتنا اپنے آپ کو جوڑیں گے انشاءاللہ محنت کی برکت سے فکروں کی برکت سے اور انشاءاللہ ان آپس کے گھروں کے اندر مذاکرے اور تعلیم کی برکت سے انشاءاللہ ہمارے گھروں کے اندر بھی دین زندہ ہوگا سنتیں زندہ ہوں گی فرائض زندہ ہوں گے بچوں کے اندر نمازیں زندہ ہوں گی بچوں کو نمازوں کا شوق دلایا جائے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے تو بچہ 7 سال سے ہو اس وقت سے والدین کو متوجہ کیا ہے کہ بچہ جب 7 سال کا ہو جائے تو تم ان کو نماز کا حکم کرو اور جب 10 سال کا ہو جائے تو اور زیادہ تاکید کرو تو 7 سال سے بچے کا ذہن بنانے کے لیے اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے امت کو متوجہ فرمایا ہے اس لیے بچپن ہی سے بلکہ 7 سال تو کیا بچہ جب پیدا ہو رہا ہے اسی وقت سے ہماری جو اسلامی تعلیم ہے اسی وقت سے شروع ہو جا رہی ہے کہ بچے کے پیدا ہوتے ہی تم اس کے کان میں اذان دو کان کے اندر اذان دو بلکہ روزانہ دیتے رہو اب یہ اذان دینا صرف ایک دن کے لیے نہیں ہے بلکہ ہم معمول بنا لیں کہ ہم بچوں کے کان میں روزانہ صبح شام جو چھوٹے چھوٹے بچے ہوں ان کے دل و دماغ کے اندر اللہ کی بڑائی کو پہنچاتے رہیں یہ صرف ایک دن اذان دے کر ہم اکتفا نہ کریں بلکہ موقع بموقع ان کو اللہ کی طرف بلاتے رہیں ان کو بٹھا کر ان کے کانوں میں اذان دیتے رہیں تکبیر کہتے رہیں یہ چھوٹے چھوٹے بچے جو دودھ پی رہے ہیں ان کے سامنے اللہ کا ذکر کریں ان کو اپنے گود میں لے کر قرآن پاک کی تلاوت کریں انشاءاللہ یہ قرآن پاک کی تلاوت ذکر و اذکار جو اس کو وہ سنتے رہیں گے انشاءاللہ ان کے دل کے اوپر نقش ہوتا رہے گا ان کے دماغ کے اندر یہ باتیں جمتی رہیں گی اور انشاءاللہ ثم انشاءاللہ اس ماحول کی برکت سے یہ چھوٹے چھوٹے بچے بھی جب بڑے ہوں گے تو انشاءاللہ ان کے دلوں کے اندر نمازوں کی محبت ہوگی قرآن پاک کی محبت ہوگی ذکر و اذکار کی محبت ہوگی بلکہ بچہ جب بولنے کے قابل ہو جائے تو اسلام کی تعلیم یہ ہے کہ سب سے پہلے تم ان کو لا الہ الا اللہ پڑھاؤ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ سکھاؤ سب سے پہلا کلمہ ان کی زبان کے اوپر لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ آنا چاہیے لا الہ الا اللہ بچپن ہی سے ان کی زبانوں پر اور پھر روزانہ ان کی زبان سے کہلواتے رہیں بولواتے رہیں اور ان کی زبانوں سے یہ کلمات کہلواتے رہیں انشاءاللہ ثم انشاءاللہ اس محنت کی برکت سے ان کے دلوں کے اندر اللہ کی محبت پیدا ہوگی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت پیدا ہوگی اور بچپن ہی سے ان کو آداب اسلامی سکھائیں سنت سکھائیں کھانے پینے کے آداب کھانے پینے کی سنتیں کپڑے پہننے کی سنتیں پانی پینے کی سنتیں کس طریقے سے پانی پیا جاتا ہے سیدھے ہاتھ میں وغیرہ وغیرہ بہرحال یہ تمام باتیں کھانے کی سنت پینے کی سنت بیت الخلاء ٹوائلٹ میں جا رہے ہیں اس کی سنتیں
وغیرہ وغیرہ ان سنتوں کا مذاکرہ ہم بچوں کے سامنے کرتے رہیں اور دیکھتے بھی رہیں کہ وہ بچے اس پر عمل بھی کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے ہیں, خود بھی عمل کریں بچوں سے بھی عمل کرواتے رہیں, تو انشاءاللہ اس طریقے سے بچپن ہی سے ان کی زندگیوں کے اندر یہ سنتیں زندہ ہوں گی, اللہ کی محبت زندہ ہوگی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت طریقوں سے محبت پیدا ہوگی. ان فکروں کے ساتھ ہمارے گھر کو اپنے ماحول بنانے کی کوشش کریں گے تو انشاءاللہ ثم انشاءاللہ ہمارے گھر کا ماحول بنے گا, ہمارے محلہ کا ماحول بنے گا, شہر کا ماحول بنے گا, اور انشاءاللہ یہ امتی جو ہے پوری دنیا کی انسانیت کی فکر لے کر چل رہا ہے, تو انشاءاللہ پوری دنیا کے اندر اللہ پاک اس فکر کی برکت سے دین کو زندہ فرمائیں گے. تو دوستو بزرگوں, میرے لیے اور آپ کے لیے بے انتہا ضروری ہے کہ فکر کے ساتھ ہم زندگی گزاریں, اور فکر اس بات کی ضرور ہم پیدا کریں کہ بچوں کے اندر دین پیدا ہو, میرے اندر دین پیدا ہو, اپنی زندگی کا روزانہ ہم جائزہ لیتے رہیں, رات کو محاسبہ کریں کہ میرے دن کی پانچوں نمازیں صحیح ہوئی تھی کہ نہیں ہوئی, کوئی نماز قضا ہو گئی تو رات کو سونے سے پہلے قضا کر لیں, اپنے دن کے معمولات کا محاسبہ کرتے رہیں, اپنے انفرادی اعمال کی بھی فکر کریں, اجتماعی اعمال کی بھی فکر کریں, میرے دن کے معمولات جو ہیں دن کی تسبیحات صبح شام کی تسبیحات پوری ہوئی تھی کہ نہیں ہوئی ہیں, جو ہو گئی ہیں اس پر اللہ کا شکر ادا کریں, جو معمول ادا ہو گئے فرائض ادا ہو گئے اس پر اللہ کا شکر ادا کریں, اور گناہ کیا ہوئے ان کا محاسبہ بھی کریں, جو گناہ ہوئے ہیں رات کو سونے سے پہلے اس کا محاسبہ کر کے توبہ کریں, استغفار کریں. اس طریقے سے روزانہ ہم فکر کے ساتھ اپنی زندگی گزاریں گے اور روزانہ اپنی زندگی کا محاسبہ اور جائزہ لیتے رہیں گے, تو انشاءاللہ اس فکر کی برکت سے انشاءاللہ ثم انشاءاللہ ہمارے نامہ اعمال کے اندر اعمال صالحہ باقی رہیں گے اور گناہ ختم ہوتے چلے جائیں گے, اور زندگیوں کے اندر دین آتا چلا جائے گا, ہمارے بچوں کے اندر زندگیوں میں دین آتا چلا جائے گا. اللہ تعالیٰ مشکل اور آپ کو بھی فکر ادا فرمائے, سب ارادہ کریں اور گھروں کے اندر تعلیم کو زندہ کریں, جہاں تعلیم ہو رہی ہے استقامت کے ساتھ اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اس میں اور برکت ادا فرمائے, اور جن گھروں میں تعلیم نہیں ہے, مذاکرے نہیں ہیں, نمازوں کی فکر نہیں ہے, اللہ کے واسطے اپنی آخرت کو سامنے رکھ کر, بچوں کی آخرت کو سامنے رکھ کر گھروں کے اندر یہ تعلیم شروع کریں, مذاکرے شروع کریں, نمازوں کے سلسلے کے اندر ایک دوسرے کو رغبت دلائیں اور نمازوں کے ایک دوسرے کو یاد دہانی کرائیں, اور وقت کے اوپر ہر سنت پر عمل ہو جائے اس کی فکر کریں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان فکروں کے ساتھ اور محنتوں کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے, اور یہ دین اور ایمان جو اللہ پاک نے اپنے فضل سے عطا فرمایا ہے, ہمیشہ اس بات کی فکر ہم کو رہے کہ اللہ پاک نے ہم کو ایمان عطا فرمایا ہے, ہم ایمان کے ساتھ دنیا سے چلے جائیں, ایمان زندگی کے آخری لمحے تک ہماری زندگی میں باقی رہے, اس کے ساتھ ہم دنیا سے رخصت ہو جائیں. لہذا روزانہ ایمان کی حفاظت کی دعا ہے, ایمان کی حفاظت کے اعمال ہیں, ایمان کی حفاظت اور استقامت کے جو اللہ پاک نے طریقے ہم کو بتایا ہے ان طریقوں کو اپنی زندگی میں لائیں گے, تو انشاءاللہ ان فکروں کی برکت سے اللہ کی ذات عالی سے امید ہے کہ پھر اللہ پاک یقیناً انشاءاللہ ہماری زندگی میں ایمان کو باقی رکھیں گے, حفاظت فرمائیں گے, اور موت کے وقت میں انشاءاللہ اپنے فضل و کرم سے ہماری حفاظت فرماتے ہوئے ایمان والی موت عطا فرمائیں گے. سب ارادہ کریں اور گھروں کے اندر بھی یہ ماحول پیدا کرنے کی کوشش کریں, اور گھروں کے اندر بھی دین کو زندہ کرنے کی فکر کریں, اور بچوں کی زندگی پر نظر ڈالیں, اور ان کی زندگیوں کا جائزہ لیتے رہیں کہ ان کی زندگی میں دین کس لیول پر چل رہا ہے. انشاءاللہ یہ فکر ہم پیدا کریں گے تو انشاءاللہ ثم انشاءاللہ امید ہے کہ ہماری زندگیوں میں, ہمارے بچوں کی زندگیوں میں, نسلوں کی زندگی میں دین باقی رہے گا اور امت کے اندر دین باقی رہے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو کہنے سننے سے عمل کی توفیق عطا فرمائے اور فکر عطا فرمائے, اور رب ذوالجلال ہم سب کو اپنے کرم سے اپنے مقبول بندوں میں شامل فرمائے. سبحان اللہ بحمدہ, سبحانک اللہم وبحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک ونتوب الیک. اللہم لک الحمد کما انت اہل, فصلی علی سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کما انت اہل, وفعل بنا ما انت اہل, فانک انت اہل التقوى واہل المغفرہ. اللہم یا ہادی یا رحیم, اللہم یا ہادی یا رحیم, اہدنا الصراط المستقیم, صراط الذین انعمت علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین. اے اللہ, اپنے کرم سے, اپنے رحمت سے ہمارے ایمان کی حفاظت فرما, ہمارے بچوں کے ایمان کی حفاظت فرما, ایمان کی حفاظت کے لیے ہم کو محنت و قربانیاں دینے کی توفیق عطا فرما. اپنے گھروں کے اندر یا اللہ دین زندہ رہے, بچوں کے اندر دین زندہ رہے, اس کا صحیح معنی میں فکر عطا فرما. یا اللہ, بے فکری والی زندگی سے, غفلت والی زندگی سے ہماری اور ہمارے بچوں کی اور پوری امت کی حفاظت فرما. پوری انسانیت کے اندر ایمان زندہ ہو جائے, دین زندہ ہو جائے, اعمال زندہ ہو جائے. یا اللہ, مزید آباد ہو جائے,
اور پوری انسانیت کا تعلق اللہ کی ذات عالی کے ساتھ صحیح طریقے سے قائم ہو جائے. یا اللہ اس کے اسباب پیدا فرما دے. یا اللہ نفس و شیطان کے مکر و فریب سے ہماری پوری پوری حفاظت فرما. قرآن سے صحیح تعلق عطا فرما. قرآن کی تلاوت کی روزانہ توفیق عطا فرما. ایک ایک سنتوں کو اپنی زندگی میں لانے کی فکر عطا فرما. دین کے اور سنتوں کے مٹنے کا غم عطا فرما. یا اللہ میری زندگی سے دین مٹ رہا ہے اس کا غم عطا فرما. میرے بچوں کی زندگی میں دین نہیں ہے اس کا غم عطا فرما. امت میں دین نہیں ہے اللہ اس کا غم عطا فرما. یا اللہ ایسے غم والی زندگی کے ساتھ ہم کو زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما. دین کے مٹنے کا درد عطا فرما. یا اللہ دل کا درد عطا فرما. وہ درد جو آپ نے اپنے حبیب صلی اللہ تعالی وسلم کو عطا فرمایا تھا اور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی صحبت سے حضرات صحابہ کو یہ درد عطا ہوا تھا, یہ غم عطا ہوا تھا. یا اللہ ہم کو بھی یہ غم اور یہ درد کا کچھ حصہ عطا فرما دیجئے. اپنی محبت نصیب فرما. اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت عطا فرما. ایمان کا نور, تقوی کا نور, اعمال کا نور ہمارے دلوں میں داخل فرما. اور اسی ایمان کے نور کے ساتھ ہم سب کا خاتمہ بالخیر مقدر فرما. ہمارے بچوں کی, ہمارے نسلوں کی ایمان کی حفاظت فرما. پورے امت کے اور ان کے بچوں کے, ان کے نسلوں کی, قیامت تک آنے والے انسانوں کے اور قیامت تک آنے والے ایمان والوں کی اللہ ایمان کی حفاظت فرما. اے اللہ ہمارے مساجد کو, ہمارے مدارس کو آباد فرما. اے اللہ دینی کاموں کو آباد فرما. دینی کاموں کے آباد ہونے کی شکلیں پیدا فرما. اے اللہ اپنے کرم سے, اپنے رحم سے تمام ظاہری اور باطنی رکاوٹوں کو ختم فرما. اور ہم سب کو اپنے محبوب بندوں میں, ہماری ماں بہنوں کو, ہمارے گھر والیوں کو بھی اپنے محبوب بندیوں میں, مقبول بندے اور بندیوں میں شامل فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولمشايخنا ولأكابرنا ولأصاغرنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات انك السميع القريب مجيب الدعوات. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه وأزواجه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين.